فصل ومن الأقيسة المركبة قياس يسمى قياس الخلف ومرجعه إلى قياسين أحدهما اقتراني شرطي مركب من المتصلتين وثانيهما استثنائي إحدى مقدمتيه لزومية أعني نتيجة القياس الأول والمقدمة الأخرى مما استثني فيه نقيض التالي. یہاں سے آپ کو قیاس مرکب کی ایک قسم بتانے لگے ہیں. بھئی ابھی تک آپ نے جو پڑھے قیاس مفرد تھے, بھئی ان میں ترکیب نہیں تھی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے آپ کی دلیل کئی قیاسوں پر مشتمل ہوتی ہے اور پھر بالآخر آپ اپنے نتیجے تک پہنچتے ہیں. قیاس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ اپنے دعوے کو ثابت کیا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ اپنے دعوے کو ثابت کیا جاتا ہے. تو آپ کیا کرتے ہیں, ایک قیاس پہلے الگ بناتے ہیں, اس کا نتیجہ نکال کے دکھاتے ہیں, پھر اس نتیجے کو ملا کر ایک اور آگے قیاس بناتے ہیں, اور پھر اس طرح بالآخر کہاں تک پہنچتے ہیں آپ, اپنے دعوے تک, اپنے دعوے کو ثابت کرتے ہیں. تو بعض اوقات قیاس خود مرکب ہوتا ہے کئی قیاسوں سے. ایک جو آپ اپنی دلیل اپنے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے جو قیاس پیش کر رہے ہیں, کیا پیش کر رہے ہیں؟ قیاس دلیل کا نام ہے نا. آپ حجت اور پڑھ چکے ہیں, حجت کی اقسام تین ہیں بھائی, قیاس, استقراء اور تمثیل. حجت کس چیز کا نام تھا؟ دلیل ہی کا تو نام تھا حجت. تو دلیل آپ پیش کرتے ہیں, آپ نے ایک دعویٰ کیا ہے اور دعوے کو ثابت کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے کیا ذکر کیا جاتا ہے؟ قیاس. بعض اوقات آپ کا قیاس ایک نہیں ہوتا بلکہ کئی قیاس مل کر پھر بالآخر آپ اپنے دعوے کو ثابت کرتے ہیں, کئی قیاسوں کو ملا کر. تو آپ کا قیاس جو ہے وہ مرکب ہو گیا, اس کے اندر اس کے پیٹ میں ہی کئی قیاس موجود ہوتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ایک قیاس پہلے کیا, اس کا جو نتیجہ نکلا, پھر اس کے نتیجے کو آگے اگلے قیاس میں استعمال کر کے بالآخر کیا کیا آپ نے, اپنے دعوے کو ثابت. ایک تو سیدھا طریقہ تھا جو آپ کا دعویٰ ہے, آپ قیاس پیش کرتے ہیں, سورا کبرا ملاتے ہیں اور اپنا دعویٰ نکال کے دکھا دیتے ہیں کہ دیکھو یہ ہماری بات اسی طرح ہے. سمجھ میں آیا؟ مثلا آپ کہنا چاہتے ہیں العالم حادث. عالم کیا ہے؟ حادث ہے. تو آسان سی بات ہے, آپ نے سورا ملایا العالم متغیر, اور کبرا ملایا وکل متغیر حادث, فوراً نتیجہ کیا آ گیا؟ العالم حادث. تو دیکھو ایک ہی قیاس ہے, صغرا کبرا ایک مرتبہ ہے. کیا؟ العالم متغیر وکل متغیر حادث, یہ قیاس تھا. لیکن بعض اوقات کیا کرنا پڑتا ہے, کئی قیاسوں کو ملا کر ایک قیاس بنانا پڑتا ہے, اس کو قیاس مرکب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قیاس مرکب. پھر جا کر آپ اپنا دعویٰ ثابت کرتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے قیاس مرکب. نام سے پتہ چل رہا ہے یہ قیاس مرکب ہے. کس چیز سے؟ کئی قیاسوں سے. کم از کم تو کتنے چاہیے؟ دو ضرور چاہیے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے اب کتاب پر, فصل احادہ فصل, یہ فصل ہے. ومن الاقیسۃ المرکبۃ, اقیسا جمع ہے قیاس کی. ومن الاقیسۃ المرکبۃ, اور اقیسا مرکبہ میں سے, اقیسا مرکبہ میں سے یعنی مرکب قیاسوں میں سے, قیاس ایک قیاس ہے, یسمى قیاس الخلف, جس کو کیا کہتے ہیں؟ قیاس الخلف کہتے ہیں. قیاس الخلف یہ مرکب قیاس ہے بھائی. یاد رکھیے خلف, یہ پہلے بھی بات بیان ہو چکی, خلف کے معنی باطل اور محال کے ہیں. خلف کے کیا معنی ہیں؟ باطل اور محال کے. تو یہاں پر آپ قیاس خلف کو پیش کرتے ہیں, قیاس خلف کو, یعنی اس قیاس کے ذریعے یہ بتلایا جاتا ہے فریق مخالف کو, یعنی مقابل کو, جس سے آپ کی بحث ہو رہی ہے اس کے بتلایا جاتا ہے کہ ہمارا یہ دعویٰ ہے, اس دعوے کو ماننا پڑے گا آپ کو. اگر ہمارے اس دعوے کو آپ نہیں مانیں گے تو ایک محال چیز لازم آئے گی. کیا لازم آئے گی؟ محال. اور محال کا ہونا تو باطل ہے. محال جانتے ہو یا نہیں؟ کسے کہتے ہیں؟ ناممکن کو, جو ممکن ہی نہ ہو.
کیا آپ کو ہمارا یہ دعویٰ ماننا پڑے گا؟ اگر ہمارا یہ دعویٰ نہیں مانیں گے تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ ایک محال چیز کو ماننا پڑے گا، محال چیز لازم آئے گی، اور محال تو ہو نہیں سکتا، معلوم ہوا ہمارا دعویٰ ثابت ہے بھائی. صورت سمجھ، یہ محال کیوں لازم آیا؟ کیونکہ آپ نے ہمارے دعوے کو نہیں مانا تھا، تو ہمارے دعوے کو ماننا پڑے گا. اگر نہیں مانو گے تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ محال چیز لازم آئے گی، اور محال تو ہو نہیں سکتی بھائی، ایک ناممکن چیز ہے وہ ہو ہی نہیں سکتی. اور یہ محال کیوں لازم آیا؟ کیونکہ آپ ہمارے دعوے کو نہیں مان رہے تھے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، تو کہتے ہیں وہ یسمی قیاس الخلف، جسے قیاس خلف کہتے ہیں، ومرجعہ الی قیاسین، اور اس کا مرجع دو قیاس ہیں بھائی. یہ لوٹتا ہے کس کی طرف؟ دو قیاسوں کی طرف یہ لوٹتا ہے بھائی. احدہما اقترانی شرطی، ایک قیاس اقترانی شرطی ہے. قیاس اقترانی کسے کہتے تھے بھائی؟ جس میں کلمہ استثناء استعمال نہیں ہوتا تھا، الا یا لیکن استعمال، ایک قیاس استثنائی تھا جس میں کلمہ استثناء استعمال ہوتا تھا، اور قیاس اقترانی کے اندر کلمہ استثناء استعمال نہیں ہوتا. اور پھر اس کی دو قسمیں پڑی تھیں، یا یہ حملی ہوگا یا شرطی. حملی جس میں دونوں صغرا اور کبرا دونوں کیا ہوتے ہیں؟ قضیہ حملیہ ہوتے ہیں. اور ایک قیاس شرطی تھا جس میں یا تو دونوں صغرا اور کبرا دونوں قضیہ شرطیہ ہوں گے، یا ایک شرطیہ ہوگا اور ایک حملیہ ہوگا. یہ قیاس اقترانی شرطی تھا بھائی. تو بتلا رہے ہیں کہ یہ جو قیاس خلف ہے یہ لوٹنے والا ہے دو قیاسوں کی طرف. احدہما اقترانی شرطی، ایک ان میں سے کیا ہوتا ہے؟ قیاس اقترانی شرطی. مرکب من المتصلتین، جو مرکب ہوتا ہے دو متصلہ سے. قضیہ شرطیہ دو قسم پر ہے نا، ایک متصلہ یا منفصلہ. یہ مرکب ہے دونوں متصلہ سے. یہ قیاس اقترانی مرکب ہے کس سے؟ یعنی اس کا صغرا بھی قضیہ شرطیہ متصلہ ہوتا ہے، اس کا کبرا بھی قضیہ شرطیہ متصلہ ہوتا ہے. ایک تو یہ قیاس ہوتا ہے، وسانیہما، اور دوسرا قیاس مرکب قیاس ہے نا، تو دو قیاس بیچ میں آ رہے ہیں. پہلا قیاس دو متصلتین سے مرکب ہوگا، وسانیہما استثنائی، اور دوسرا قیاس کون سا ہوگا اس کے اندر؟ استثنائی. وہ کسے کہتے تھے؟ جس میں کلمہ استثناء الا یا لیکن نہ آئے بھائی. اور استثنائی جو ہے اس میں احدا مقدمتیہ لزومیتن، ایک مقدمہ اس کے دو مقدموں میں سے ایک مقدمہ کیا ہوگا؟ لزومیہ ہوگا. لزومیہ بھئی آپ نے پڑھا تھا کہ متصلہ قضیہ شرطیہ متصلہ دو قسم پر ہے، یا لزومیہ ہوگا یا اتفاقیہ ہوگا، یا لزومیہ ہوگا یا ان کانت الشمس طالعتا فالنہار موجود، اگر سورج طلوع ہو ہے تو دن بھی موجود ہے. دیکھو یہ لزوم ہے، جب بھی سورج طلوع ہوگا کیا ہوگا؟ دن موجود ہوگا، یہ لزومیہ ہے. اور کبھی اتفاقیہ ہوتا ہے، ان کان زید انسانا فالحمار ناہق، اگر زید انسان ہے تو گدا رینکنے والا ہے. بھائی زید کے انسان ہونے کے ساتھ گدے کا رینکنا لازم تو نہیں، وہ تو ایک الگ چیز ہے، اس کا اسے تعلق ہی نہیں، لیکن اتفاقاً جمع ہو گئے یہاں پر. تو یہ قضیہ شرطیہ اتفاقیہ. یہ بتلا رہے ہیں کہ یہاں پہلا قیاس جو ہوگا وہ اقترانی شرطی ہوگا. توجہ ہے سبق کی طرف، اقترانی شرطی ہوگا، اور اقترانی شرطی کے اندر قیاس ہے تو دونوں جو قضیے ہیں وہ شرطیہ ہوں گے. اور شرطیہ کون سے ہوں گے؟ متصلہ ہوں گے. صغرا بھی قضیہ شرطیہ متصلہ، کبرا بھی قضیہ شرطیہ متصلہ. پھر جو نتیجہ آئے گا لازمی بات ہے وہ بھی قضیہ شرطیہ ہوگا. جب دونوں شرطیاں ہیں تو نتیجہ بھی کیا آئے گا؟ قضیہ شرطیہ آئے گا. تو یہ جو نتیجہ آیا اس کو پھر اگلے قیاس میں استعمال کرنا ہے. کس کو؟ نتیجے کو. اور پھر نتیجہ کیا آیا؟ قضیہ شرطیہ لزومیہ، وہی متصلہ لزومی آیا. کیا آیا؟ شرطیہ متصلہ لزومی آیا. اور اسی کے ساتھ پھر یہ قیاس استثنائی بنانا ہے جس کے آخر میں لیکن نہ لے کر آتے ہیں. تو کیا کریں گے آگے؟ یہ تو صغرا آ گیا. صغرا کہاں سے آیا؟ پہلے قیاس کا نتیجہ،
قیاس اقترانی کا نتیجہ. اسی سے اب ہم نے دوسرا قیاس استثنائی بنانا ہے. قیاس استثنائی میں کیا کرتے تھے؟ صغرا قضیہ شرطیہ متصلہ ہوتا تھا. صغرا کیا ہوتا تھا؟ شرطیہ مثلا متصلہ ہے, اور کبرا وہ اسی مقدم یا تالی اسی سے بناتے تھے. میں نے بتایا تھا قیاس استثنائی میں نہ نتیجہ باہر سے آتا ہے نہ کبرا باہر سے آتا ہے, اسی مقدم یا تالی سے کبرا بنتا ہے اور پھر اسی سے کیا حاصل ہوتا ہے؟ نتیجہ بھی بنتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں پر بھی اب لیکن نتیجہ جو آیا پہلے قیاس کا اس کو بنا لیں گے صغرا, اگلے قیاس کے لیے کیا بنا لیں گے؟ صغرا بنا لیں گے, اور پھر اس سے استثناء کریں گے. کس کا؟ نقیض تالی کا. کس کا استثناء کریں گے؟ نقیض تالی کا. نتیجہ کیا آیا تھا؟ نتیجہ شرطیہ متصلہ آیا تھا نا, لزومیہ. نتیجہ کیا آیا تھا؟ شرطیہ متصلہ لزومیہ. اور چونکہ یہ قضیہ شرطیہ ہے تو یہاں مقدم اور تالی ہوا کرتا ہے. اگر حملیہ ہوتا تو موضوع اور محمول ہم کہتے, لیکن یہ تو ہے جو نتیجہ آیا وہ کیا ہے؟ شرطیہ متصلہ لزومیہ. اور اس کے اندر جو پہلے جز کو کیا کہتے ہیں؟ مقدم. دوسرے کو کیا کہتے ہیں؟ تالی. تو یہ جو آگے ہم لاکنہ جو ہے اس میں یہ جو پیچھے تالی آ رہا ہے اسی کی نقیض کا استثناء کریں گے, تالی کا استثناء نہیں کریں گے. یہاں استثناء کی چار صورتیں ہوتی تھیں نا, یا عین مقدم کا استثناء ہوتا تھا, یا عین تالی کا استثناء ہوتا تھا, یا نقیض مقدم کا استثناء ہوتا تھا, یا نقیض تالی. یہاں کس کا استثناء کرنا ہے؟ نقیض تالی کا استثناء کرنا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو خلاصہ بحث پھر سن لیں. قیاس یہ جو قیاس خلف ہے کیا کریں گے؟ اس میں دو قیاس ہیں. پہلا قیاس کون سا ہے؟ اقترانی شرطی. اور اس اقترانی شرطی کے اندر صغرا اور کبرا دونوں کیا ہوں گے؟ شرطیہ متصلہ ہوں گے. تو نتیجہ بھی کیا آئے گا؟ شرطیہ متصلہ. یہ جو نتیجہ آئے گا اسی سے ہم نے بنانا ہے کیا؟ قیاس استثنائی. کیا بنانا ہے؟ دوسرا قیاس بنانا ہے. تو اس پورے نتیجے کو اٹھا کر بنائیں گے صغرا. کیا بنائیں گے؟ صغرا. اور اس سے پھر استثناء کس کا کریں گے؟ نقیض تالی کا. کس کا استثناء کریں گے؟ نقیض تالی کا استثناء کریں گے. تو آگے جو ہے وہ اپنے دعوے تک ہم پہنچ جائیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں یہ دو قیاس جو ہیں ان کا مرجع یہ جو قیاس ہے قیاس الخلف, اس کا مرجع دو قیاس ہیں. احدہما اقترانی شرطی مرکب من المتصلتین. ان میں سے دو قیاسوں میں سے ایک قیاس اقترانی شرطی ہے جو مرکب ہوگا دو قضیہ شرطیہ متصلہ سے. وثانیہما استثنائی, اور دوسرا قیاس اس میں سے کیا ہوگا؟ استثنائی ہوگا. اور احدا مقدمتہ ہی لزومیت, اس کے دو مقدموں میں سے ایک کیا ہوگا؟ لزومیہ ہوگا. کہاں سے آیا یہ مقدمہ لزومیہ بھائی؟ پہلے قیاس کا ہی نتیجہ ہے, خود بتلا رہے ہیں. آنی نتیجہ تل قیاس الاول, یعنی کہ قیاس اول کا نتیجہ. اسی کو صغرا بنانا ہے. والمقدمۃ الاخرى, اور دوسرا مقدمہ یعنی کبرا جو ہے, مما یہ اس قبیل سے ہوگا, استثنی فیہ نقیض التالی, جس کے اندر کس کا استثناء کیا گیا ہوگا؟ تالی کی نقیض کا. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب تقریر مفصل کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں تقریر ہو اس قیاس خلف کی تقریر یہ ہے, ان یقال کہ یوں کہا جائے, المدعا ثابت, ہمارا دعویٰ ثابت ہے. اب پھر یہی ساری تقریر کریں گے اسی طریقے پر. اس میں قیاس خلف بنا رہے ہیں, پہلا قیاس اقترانی شرطی بنائیں گے, پھر اس کے بعد جو نتیجہ آئے گا اس کو اگلے قیاس استثنائی کا صغرا بنا دیں گے, اور اس سے کس کا استثناء کر دیں گے؟ نقیض تالی کا. پھر بالآخر ہم اپنے دعوے کو ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دعویٰ کیا ہے؟ یوں کہا جائے, المدعا ثابت, ہمارا دعویٰ ثابت. جو بھی آپ کا دعویٰ ہے ہمارا دعویٰ ثابت. کیوں ثابت ہے؟
آگے قیاس شروع ہونے لگا ہے، قیاس خلف شروع ہونے لگا ہے، اور قیاس خلف میں کتنے قیاس ہیں؟ دو. پہلا کیا ہے؟ شرطیہ متصلہ سے بنا ہوا قیاس اقترانی ہے. دیکھیے لِأَنَّهُ یہاں سے آگے شروع ہو رہا ہے بھائی قیاس اقترانی شرطی. ہمارا دعویٰ ثابت ہے لِأَنَّهُ، اس لیے کیونکہ لو لم يثبت المدعى يثبت نقيضه، اگر دعویٰ ہمارا ثابت نہیں تو اس کی نقیض ثابت ہے، اگر ہمارا دعویٰ ثابت نہیں تو پھر کیا ثابت ہے؟ دعویٰ ہے مثلا زید کھڑا ہے، زید یا چلو اس کی تو محال اس میں تو نہیں آ رہا، زید کھڑا ہے، اس کی نقیض کیا بنے گی؟ زید کھڑا نہیں، اور زید کھڑا نہ ہو یہ کوئی محال نہیں ہے، ہو سکتا ہے نہ کھڑا ہو. کوئی ایسی صورت بنا لو جس میں نقیض محال ہو. ہاں بھائی، دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ ہمارے اس کمرے میں موجود نہیں ہے، دعویٰ کیا ہے؟ کوئی بنا لو بھائی جس کی نقیض محال ہو. دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ اس کمرے میں موجود ہے، نقیض کیا بنے گی؟ اونچا پہاڑ موجود ہے، نقیض کیا بنے گی؟ موجود. اور موجود ہو سکتا ہے اس کمرے میں دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ؟ یہ تو محال لازم آ رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ اب ہم صورت وہ بنا رہے ہیں جس کی نقیض میں محال لازم. تو دعویٰ ہمارا کیا؟ دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ ہمارے اس کمرے میں موجود نہیں ہے، ہمارا یہ دعویٰ ثابت ہے. اگر یہ بات نہیں مانو گے تو پھر اس کی نقیض کو ماننا پڑے گا، یا تو مانو گے موجود نہیں یا پھر ماننا پڑے گا کہ موجود ہے. تو نقیض ہے، نقیض کیا بنی؟ کہ موجود ہے، تو موجود ہے ماننا پڑے گا، اور اس صورت میں کیا لازم آئے گا؟ محال. اور یہ محال کیوں لازم آیا؟ کیونکہ آپ نے ہمارا دعویٰ نہیں مانا تھا، ہم نے تو کہا تھا موجود نہیں ہے، تو آپ کو معلوم ہوا ہمارا دعویٰ ماننا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، تقریر ہو ان یقال، تقریر اس کی یہ کہ یوں کہا جائے المدعا ثابتن، کے دعویٰ ثابت ہے. لِأَنَّهُ لَوْ لَمْ يَثْبُتِ الْمُدَّعَى، یہ قیاس اب شروع ہو رہا ہے، لَوْ لَمْ يَثْبُتِ الْمُدَّعَى، لَوْ لَمْ يَثْبُتِ الْمُدَّعَى يَثْبُتُ نَقِيضُهُ، اگر دعویٰ ثابت نہیں، یہ والا دعویٰ ثابت نہیں تو اس کی نقیض ثابت ہے. کیونکہ ارتفاع نقیضین تو نہیں ہو سکتا، دو چیزوں میں سے ایک تو ضرور ماننا پڑے گی، یا اصل کو یا اس کی نقیض کو ماننا پڑے گا. زید انسان ہے، زید انسان نہیں ہے، دو یہ دونوں ایک دوسرے کی نقیض ہیں، تو ایک کو تو ضرور ماننا پڑے گا، یا تو ماننا پڑے گا زید انسان ہے یا ماننا پڑے گا زید انسان نہیں، کیونکہ ارتفاع نقیضین تو نہیں ہو سکتا، دونوں میں سے ایک ضرور صادق آئے گی، یہ نہیں ہو سکتا کہ دونوں ہی صادق نہ آئیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ آپ پڑھ چکے ہیں بحث بھائی، کہتے ہیں لو لم یثبت المدعا، اگر دعویٰ یہ دعویٰ ثابت نہ ہو، یثبت نقیضہ، تو اس دعوے کی نقیض ثابت ہوگی. جی یہ ہے صغرا، اب کبرا شروع ہو رہا ہے. وَكُلَّمَا يَثْبُتُ نَقِيضُهُ، اور جب بھی دعوے کی نقیض ثابت ہوگی، ثَبَتَ الْمُحَالُ، کیا ثابت ہوگا؟ محال. یاد رکھیے یہ عربی میں لفظ ہے محال، میم کے ضمے کے ساتھ، لام غیر مشدد ہے، اور اردو میں استعمال ہوتا ہے محال بھائی. اب رائج اسی طرح ہو گیا بھائی، رائج اسی طرح ہو گیا، تو اس کو اردو میں محال پڑھیں گے، اردو اور عربی میں محال. تو اب کبرا شروع ہوا، وَكُلَّمَا يَثْبُتُ نَقِيضُهُ، اور جب بھی دعوے کی نقیض ثابت ہوگی، ثَبَتَ الْمُحَالُ، تو کیا ثابت ہوگا؟ محال چیز ثابت ہو جائے گی. دوبارہ صغرا کبرا کو ملائیں، نتیجہ آپ نے مجھے بتانا ہے. اگر دعویٰ ثابت نہیں تو اس کی نقیض ثابت ہے، اور جب بھی نقیض ثابت ہوگی تو ایک محال چیز ثابت ہو جائے گی. توجہ ہے، نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ ہاں دوبارہ سنو، نتیجہ آپ بتائیں مجھے. ہمارا دعویٰ اگر ثابت نہیں تو اس کی نقیض ثابت ہے، اور جب بھی اس کی نقیض ثابت ہوگی تو ایک محال چیز ثابت ہو جائے گی. نتیجہ کیا نکلا؟ اگر ہمارا دعویٰ
بھائی صغرا کبرا کا بیان ہو چکا، حد اوسط کو گراؤ بھائی، جو ایک جیسے لفظ ہیں ان کو گراؤ بیچ میں سے. پہلا کیا ہے؟ اگر ہمارا دعویٰ ثابت نہیں تو اس کی نقیص ثابت ہے، تو اس کی نقیص ثابت ہے، یہ حد اوسط ہے. اگلے کبرا میں پھر یہی آئے گا. کبرا کیا؟ اگر ہمارے دعوے کی نقیص ثابت ہو تو کیا لازم آئے گا؟ محال لازم آئے گا. تو حد اوسط کیا ہوا؟ اگر ہمارے دعوے کی نقیص ثابت ہو. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ یہ کتاب پر نظر رکھیں، کتاب پر. صغرا کیا ہے؟ لو لم یثبت المدعا یثبت نقیضہ. کتاب پر نظر ہے؟ لو لم یثبت المدعا یثبت نقیضہ. یہ کیا ہے؟ صغرا ہے یہ سارا. اس میں مقدم کیا ہے؟ لو لم یثبت المدعا، یہ ہے مقدم، اور یثبت نقیضہ یہ کیا ہے؟ قال. یہ سارا ہے صغرا، اور صغرا قضیہ شرطیہ ہے، اور قضیہ شرطیہ کے اندر ایک مقدم ہوتا ہے اور ایک تالی ہوتا ہے. تو مقدم کیا؟ لو لم یثبت المدعا. تالی کیا؟ یثبت نقیضہ. جی آگے ہے، کبرا شروع ہو رہا ہے. وکلما یثبت نقیضہ ثبت المحال، اور جب بھی اس دعوے کی نقیض ثابت ہوگی تو ایک محال چیز ثابت ہوگی. یہاں پر مقدم کیا کبرا میں؟ کلما یثبت نقیضہ، یہ کیا ہے؟ مقدم. اور ثبت المحال یہ کیا ہے؟ تالی. اب بتائیے حد اوسط کیا ہے یہاں پر؟ یثبت نقیضہ جو پہلے جو صغرا میں آیا، اور کلما یثبت نقیضہ جو کس میں آیا؟ کبرا. ان کو نکال دو، باقیوں کو جوڑ دو. لو لم یثبت المدعا ثبت المحال، اگر ہمارا دعویٰ ثابت نہ ہو تو کیا ثابت ہوگا؟ محال. دیکھو یہی نتیجہ نکال رہے ہیں. یونتیجو، یہ قیاس نتیجہ دیتا ہے. لو لم یثبت المدعا، اگر دعویٰ ثابت نہ ہو ثبت المحال، تو کیا ثابت ہوگا؟ محال. وَهَذَا أَوَّلُ الْقِيَاسَيْنِ، یہ دو قیاسوں میں سے پہلا قیاس ہے اقترانی. اب ہم کیا کریں گے آگے؟ اب قیاس استثنائی بنانا ہے، اور قیاس یہ جو نتیجہ آیا اسی کو کیا بنا دیں گے آگے؟ قیاس استثنائی کا صغرا بنائیں گے. کیا بنائیں گے؟ صغرا. ثم نجعل النتیجۃ المذکورۃ صغرا، پھر ہم اس نتیجہ مذکورہ کو صغرا بنائیں گے. ونقول، اور یوں کہیں گے، لو لم یثبت المدعا ثبت المحال، اگر دعویٰ یہ دعویٰ ثابت نہ ہو تو کیا ثابت ہوگا؟ محال. ونضم الیہ کبرا استثنائیا، اور اس کے ساتھ ہم کبرا استثنائیا ملا دیتے ہیں. کبرا کہاں سے لینا ہے؟ اسی سے. کس طریقے پر؟ کس کیا سے؟ لیکن کے ذریعے بنانا ہے نا کبرا. کس طرح؟ کیا بنانا تھا کبرا؟ تالی کی نقیض بنانی تھی. تالی کون ہے؟ ثبت المحال، یہ ہے تالی. اسی کے ساتھ لیکن، اسی کی نقیض بنا لو. اردو میں بتاؤ مجھے، یہ ہے محال ثابت ہے، اسی کی نقیض بناؤ. محال ثابت نہیں ہے، اور اس پر کیا لفظ لے آؤ؟ لیکن نہ. لیکن نہ، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں. بنقول لیکن المحال لیس بثابت، لیکن محال تو ثابت نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب نتیجہ آپ مجھے بتائیے. اردو میں دیکھو، میں کہتا ہوں، ادھر توجہ کریں بھائی، اگر یہ دعویٰ ثابت نہیں تو محال ثابت ہے، اگر یہ دعویٰ ثابت نہیں تو محال ثابت ہے. لیکن محال تو ثابت نہیں، نتیجہ کیا نکلا؟ یہ دعویٰ ثابت ہے. دوبارہ غور کرو، اگر ہمارا دعویٰ ثابت نہیں تو کیا ثابت ہے؟ تو وہ محال ثابت ہو جائے گا. اگر ہمارا دعویٰ ثابت نہیں ہوگا تو کیا ثابت ہو جائے گا؟ محال ثابت ہو جائے گا. لیکن محال تو ثابت نہیں ہو سکتا، نتیجہ کیا نکلا؟ ہمارا دعویٰ ضرور ثابت ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی بیان کر رہے ہیں بھائی.
وَنَقُولُ لَكِنَّ الْمُحَالَ لَيْسَ بِثَابِتٍ، لیکن محال ثابت نہیں ہے، یہ آگیا کبرا استثنائیہ. فَبِالضَّرُورَتِ، بِالضَّرُورَت کا کیا معنی کیا تھا میں نے پہلے بتلایا تھا کتابوں میں، بِالضَّرُورَت کا لفظ ہے تو اس کا معنی بالبداہت اور بالیقین کے کرنے ہیں، بالبداہت اور فَبِالضَّرُورَتِ ثَبَتَ الْمُدَّعَى، تو یقینی طور پر مدعا ثابت ہے، یقینی طور پر یا یوں کہیں بدیہی طور پر مدعا ہمارا دعویٰ ثابت ہے. وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، اگر دعویٰ ثابت نہ ہو، لازم ارتفاع النقیزین، تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ دونوں نقیزین کا ارتفاع، دونوں کا اٹھ جانا لازم آئے گا، حالانکہ نقیزین دونوں نہیں اٹھ سکتی، ایک ان میں سے ضرور صادق آئے گی، زید انسان ہے اور زید انسان نہیں، یہ دونوں ہی نہ ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، یا تو زید انسان ہوگا یا زید انسان، تو دونوں کا دونوں نہیں اٹھ سکتے، تو آپ کو ہمارا دعویٰ ماننا پڑے گا. اگر دعویٰ نہیں مانتے تو پھر نقیز ماننا پڑے گی، اگر آپ دعویٰ بھی نہیں مانتے نقیز بھی نہیں مانتے، پھر تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ ارتفاع نقیزین لازم آئے گا، حالانکہ ارتفاع نقیزین تو درست نہیں. یہ معنی وَإِلَّا لَزِمَ ارْتِفَاعُ النَّقِيزَيْنِ، اور ورنہ لازم آئے گا دونوں نقیزوں کا اٹھ جانا، اور دونوں نقیزوں کا اٹھ جانا کیا ہے؟ صحیح محال ہے بھائی، ممکن ہی نہیں. وَإِنِ اشْتَهَيْتَ فَهْمَ هَذَا الْمَعْنَى فِي مِثَالٍ جُزْئِيٍّ، اشتہا کا معنی خواہش ہونا. وَإِنِ اشْتَهَيْتَ، اور اگر آپ کو خواہش ہے فَهْمَ هَذَا الْمَعْنَى، اس معنی کو سمجھنے کی، فِي مِثَالٍ جُزْئِيٍّ، کس کے اندر؟ مثال جزی کے اندر. پہلے تو ایک عام بات کی تھی کہ ہمارا دعویٰ ثابت ہے، بتایا نہیں تھا دعویٰ کیا ہے، دعویٰ کیا ہے. آپ ایک باقاعدہ دعوے کے ساتھ اسی مثال کو ذکر کریں گے. اگر آپ اس معنی کو سمجھنا چاہتے ہیں مثال جزی میں، تقول، تو آپ کہیں گے کل انسان حیوان، دعویٰ یہ ہے کل انسان، ہر انسان حیوان ہے، یہ صادق، یہ ہماری یہ دعویٰ صادق ہے. لِأَنَّهُ لَوْ لَمْ يَسْتُقْ، اسی کیونکہ اگر یہ دعویٰ صادق نہ ہو، لَصَّدَقَ، تو یہ بات صادق آئے گی، بعض الانسانی لَيْسَ بِحَيْوَانِ، بعض انسان حیوان نہیں، آپ کو ماننا پڑے گا ہر انسان حیوان ہے. اگر یہ نہیں مانتے تو پھر کیا ماننا پڑے گا؟ بعض انسان حیوان نہیں، یہ بعض انسان حیوان نہیں، یہ نقیز ہے کس کی؟ کل انسان حیوان کی. کل انسان حیوان، یہ کون سا قضیہ ہے؟ موجبہ کلیہ، اور موجبہ کلیہ کی نقیز کیا آتی ہے؟ سالبہ جزیہ آتی ہے. موجبہ کلیہ کی نقیز یہ سالبہ جزیہ ہی تو نکالا، بعض الانسانی لیس بھی حیوان، یہ اس کی نقیز. یا تو ہمارا دعویٰ ماننا پڑے گا، یا کس کو ماننا پڑے گا؟ ہم اس کے، ہمارا دعویٰ صحیح ہے، اگر دعویٰ نہیں مانو گے، اس کو تسلیم نہیں کرتے، پھر یقینی بات ہے کس کو ماننا پڑے گا؟ نقیز کو تو ماننا پڑے گا، کیونکہ دونوں میں سے ایک کو تو ضرور ماننا ہے، دونوں اٹھ تو نہیں سکتے. ہمارا دعویٰ اگر تسلیم نہیں کرتے تو پھر آپ کو کیا بات ماننا پڑے گی؟ نقیز. تو کہتے ہیں اگر آپ ہمارے، یہ ہمارے دعویٰ صادق ہے، کیونکہ اگر یہ صادق نہ آئے تو یہ بات صادق آئے گی کہ بعض الانسان لیس بھی حیوان، وکلما صدق، اور جب بھی بعض الانسان لیس بھی حیوان، جب بھی صادق آئے گی یہ بات، کون سی بات صادق آئے گی؟ بعض الانسانی لیسا، یہی وہ نقیز، یہ جب بھی یہ صادق آئے گی، لازم المحال، تو کیا لازم آئے گا؟ بعض انسان حیوان نہیں ہے، یہ تو ایک محال چیز ہے، تو اس صورت میں محال لازم آئے گا. ینتجو، تو یہ نتیجہ دیتا ہے، کلما لم یصدق المدعا، جب بھی ہمارا دعویٰ صادق نہیں ہوگا، لازم المحال، تو کیا لازم آئے گا؟ ایک محال لازم آئے گا. لیکن المحال لیس بثابت، لیکن محال تو ثابت نہیں. فعدم ثبوت المدعا لیس بثابت، تو عدم ثبوت مدعا بھی ثابت نہیں. عدم ثبوت مدعا یعنی دعوے کا عدم ثبوت بھی نہیں ہے، دعوے کا جب عدم ثبوت نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ ثبوت ہے. آدم کا معنی نہ ہونا نا، آدم، دعوے کا آدم ثبوت نہیں ہے، تو نتیجہ کیا نکلا؟ دعوے کا ثبوت ہے بھائی، فالمدعا ثابت، تو دعویٰ ثابت ہے. دیکھیے تفصیل دیکھیں، اسی طرح قیاس بنائیے جو پیچھے انہوں نے بیان کیا تھا،
دوبارہ دیکھو قیاس خلف بنائیں گے، دعویٰ ہمارا کیا؟ کل انسان حیوان، کل انسان حیوان، ہمارا دعویٰ صادق ہے. اگر ہمارا دعویٰ صادق نہیں تو پھر تو اس کی نقیض صادق آئے گی. کیا صادق آئے گی؟ اور نقیض کیا ہے؟ بعض الانسانی لیس بھی، بعض الانسانی لیس بھی، یہ صادق آئے گی. اور یہ جب صادق آئے گی تو ایک محال چیز صادق آئے گی. یہ صغرا شروع ہو گیا قیاس اقترانی کا. اگر ہمارا دعویٰ نہیں مانتے تو پھر اس کی نقیض ماننا پڑے گی. صغرا کیا ہے؟ ہمارا دعویٰ کل انسان حیوان صادق ہے، اگر یہ صادق نہیں تو اس کی نقیض یعنی بعض الانسان لیس بحیوان صادق ہے. اور جب بھی بعض الانسان لیس بحیوان، بعض انسان حیوان ہے ہی نہیں، یہ صادق آئے گا تو کیا ثابت ہوگی؟ محال ثابت ہوگا. نتیجہ کیا آیا؟ توجہ ہے سبق کی طرف، توجہ نہیں میرا خیال. صغرا پہلے، صغرا بناؤ پھر کبرا. صغرا کس طرح تھا پہلے؟ اگر ہمارا دعویٰ ثابت نہیں تو اس کی نقیض ثابت ہے. اسی طرح یہاں بناؤ کل انسان حیوان ثابت ہے، اگر یہ نہیں ثابت تو بعض الانسانی لیس بھی حیوان ثابت ہے. ٹھیک ہے، بعض الانسانی یہ ثابت ہے. اور جب بھی بعض الانسانی لیس بھی حیوان ثابت ہوگا تو کیا لازم آئے گا؟ محال لازم آئے گا. تو حد اوسط کیا تھا؟ کہ بعض الانسانی لیس بھی حیوان ثابت ہوگا. توجہ ہے، دعویٰ کیا؟ ہمارا دعویٰ ثابت ہے. اگر دعویٰ ہمارا ثابت نہیں تو اس کی نقیض ثابت ہے. ٹھیک ہے، اور جب نقیض ثابت ہوگی تو محال ثابت ہوگا. یہ کبرا آ گیا. حد اوسط کیا تھا؟ حد اوسط اگر نقیض ثابت ہو، اگر نقیض ثابت ہے. جی جی، نشان لگائیے بھائی، نشان لگائیے کتاب پر. لو لم یصدق، لو لم یصدق لصدق بعض الانسان لیس بحیوان. لگا لیا نشان بھائی؟ بھائی جہاں آیا تھا نا کل انسان حیوان صادق، مل گیا کہ نہیں ملا؟ لانه لو لم یصدق، یہ صغرا شروع ہو رہا ہے پہلے قیاس کا. وَإِنِ اشْتَهَيْتَ فَهْمَ هَذَا الْمَعْنَى فِي مِثَالٍ جُزْئِيٍّ تَقُولُ كُلُّ إِنْسَانٍ حَيْوَانٌ صَادِقٌ لِأَنَّهُ لَوْ لَمْ يَصْدُقُ. یہ لَوْ لَمْ سے شروع ہو رہا ہے صغرا. اگر یہ دعویٰ صادق نہ ہو لَصَدَقَ بَعْضُ الْإِنسَانِ لَيْسَ بِحَيْوَانٍ، تو یہ بات صادق آئے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے کبرا صغرا. یہ کیا ہے؟ صغرا. وَكُلَّمَا صَدَقَ بَعْضُ الْإِنسَانِ لَيْسَ بِحَيْوَانٍ لَزِمَ الْمُحَالُ، یہ ہے کبرا. یہ ہے کبرا. نشان لگا رہے ہو؟ حد اوسط کیا ہے؟ لَصَدَقَ بَعْضُ الْإِنسَانِ لَيْسَ بِحَيْوَانٍ، یہ پہلے میں آیا. اگلے میں کیا آیا؟ كُلَّمَا صَدَقَ بَعْضُ الْإِنسَانِ لَيْسَ بِحَيْوَانٍ، اس کو نکال دو. کیا نتیجہ آیا؟ لَوْ لَمْ يَصْدُقْ لازم المحال، اگر ہمارا دعویٰ صادق نہیں تو کیا چیز لازم آئے گی؟ محال لازم آئے گا. تو یہ نتیجہ خود بتا رہے ہیں. کلما لم یصدق المدعا لازم المحال، جب بھی ہمارا دعویٰ صادق نہیں ہوگا تو کیا بات لازم آئے گی؟ محال. یہ اب ہم نے اس کو صغرا بنا لیا اگلے قیاس کے لیے. اور تالی کیا ہے یہاں پر؟ لازم لازم المحال، اس کی نقیض کا استثناء کرو. تعلیم میں کیا تھا؟ محال لازم ہے، اس کی نقیض کیا ہے؟ محال لازم نہیں یا محال ثابت نہیں، ایک ہی بات ہے. لیکن المحال لیس بثابت، یہ دیکھو اس کا استثناء کر دیا. اور جب محال نہیں ثابت،
ہمارا دعویٰ کیا ہے؟ اسی کو دیکھو، انہوں نے نتیجہ یہی نکال رہے ہیں. کس طرح؟ یہ جو نتیجہ آیا تھا پہلے قیاس کا، کیا نتیجہ آیا تھا؟ کلما لم یصدق المدعا، یہ تھا مقدم، اور لزم المحال، یہ کیا تھا؟ تالی. اور اسی تالی کی نقیص کا استثناء کیا، لیکن المحال لیس بھی ثابت. تو تالی کی جب نقیص کا استثناء کیا تو نتیجہ کیا آئے گا؟ نقیص مقدم آئے گا. کیا آئے گا؟ نقیص مقدم آئے گا نا. اور مقدم کیا ہے؟ کلما لم یصدق المدعا، یہ ہے مقدم. اسی کی نقیص بناؤ جی. اس میں کیا ذکر ہے؟ عدم ثبوت مدعا. کیا ذکر ہے؟ اس کی نفی کرو. عدم ثبوت مدعا ثابت نہیں ہے. عدم، ذرا جو کتاب میں بات کر رہے ہیں میں اس طرح سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، بات وہی ہے جو آپ پہلے سمجھ چکے ہیں. اس وقت مقدم کیا ہے؟ اس میں کیا مقدم میں کیا کہا جا رہا ہے؟ مدعا صادق ہونے کا ذکر ہے یا صادق نہ ہونے کا ذکر ہے؟ نہ ہونے کا ذکر ہے نا، تو اسی کو ذرا پکڑو. تو مقدم میں ہے عدم ثبوت مدعا. مقدم میں کیا ہے؟ عدم ثبوت مدعا. اسی کی نقیض لے آئیں. عدم ثبوت مقدم ہے، عدم ثبوت مدعا ثابت ہے. عدم ثبوت مدعا ثابت ہے، اس کی نقیض لے آؤ. عدم ثبوت مدعا ثابت نہیں ہے، یہی بات کر رہے ہیں. فعدم ثبوت المدعا لیس بثابت. مدعا دعوے کے ثابت نہ ہونا یہ ثابت نہیں ہے. معلوم ہوا دعویٰ ثابت ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی. ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.